बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दौरान नमाज आजकल एक चीज़ नई देखने में आई है कि लोग नमाज तरावी में मुक्तदी हज़रात हाथ में मोबाइल पकड़ लेते हैं और ऊपर से कुरान पाक देख रहे होते हैं। और ये मुझे पिछले दिनों एक वीडियो है कि इमाम साहब ने हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ और मोबाइल से देख के वो तरावी के अंदर तिलावत कर रहे हैं और कूद जाते वक्त जेब में डाला, गए सजदे में। वैसे हमने तो पता नहीं 10 साल यूँ ही गुजार दिया। अगर हमें भी ये पता होता कि ये भी एक चीज़ होती है तो शायद हमारे लिए आसानी होती। हाफिज़ तो बेचारे वो बिल्कुल सारा दिन और सारी रात सर्फ कर देते हैं कुरान याद करने में कि तरावी में कुरान सुनाना है। तो ये इन्होंने बड़ा अच्छा एक शॉर्टकट सा काम निकाल लिया कि वो हाथ में देख के ही पढ़ लो, हो गई तरावी। अच्छा, अब ये शरई तौर पर क्या हाथ के अंदर मोबाइल पकड़ के उसके अंदर कुरान पाक खोल के तरावी के अंदर देखना सुनने के लिए या इमाम साहब का ऊपर से देख के पढ़ना, आया ये जायज़ है, दुरुस्त है या नहीं? इसके बारे में हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का ये मौक़िफ़ है। आप फरमाते हैं कि ऐसी सूरत, ऐसा अमल करना नमाज में जायज़ नहीं। उसकी वजह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ज़िंदगी मुबारका में एक मरतबा भी हाथ में कुरान पाक को उठाकर नमाज के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं पढ़ा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 1,24,000 असहाब में से किसी एक सहाबी ने अपनी नमाज में दौरान नमाज हाथ में कुरान उठाकर ना तो नमाज पढ़ी, ना ही उन्होंने अपना तरावी के अंदर पीछे नमाज पढ़ते हुए कुरान हाथ में खोल के रखा। ये न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से साबित है। इस वजह से इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ये काम करना नमाज में दुरुस्त और जायज़ नहीं है। अच्छा, हमारे कुछ दोस्त वो सही बुखारी के अंदर हज़रत ज़कवान की बात करते हैं, वो मैं आगे चल के अर्ज़ करता हूँ। कुछ ताबईन किराम से ये मनक़ूल है कि वो वक्त ज़रूरत नमाज तरावी नफली नमाज में या नफलों में आम या तरावी के अंदर, वो भी एक नफली नमाज है, उसके अंदर अपने पहलू में दाईं जानिब या बाईं जानिब किसी ऊंची शय के ऊपर कुरान रख लिया करते खोल के, और जब ज़रूरत होती तो कुरान के ऊपर से नज़र मार कर देख लिया करते ताबईन किराम नफली नमाज में वक्त ज़रूरत। अच्छा, अब यहाँ पर पहला मेरा सवाल ये है, हमारे दोस्त हमें कहते हैं देखें जो काम नबी पाक ने नहीं किया, सहाबा ने नहीं किया, वो काम तो बिदत होता है। और साथ वो हमें एक रिवायत सुना देते हैं, कुल्लु बिदअतिन दलाला व कुल्लु हर बिदत गुमराही, हर गुमराही जहन्नम में, गए तुम जहन्नम में। मैं बड़ी मोहब्बत से सवाल करता हूँ, क्या ये काम सहाबा ने किया है? नबी पाक की सारी ज़िंदगी में हुआ है? सहाबा ने नहीं किया, हजूर ने नहीं किया, तो क्या ये काम वो आपकी पुरानी बात के मुताबिक बिदत नहीं बन जाता? लेकिन चूँकि यहाँ मसला जमात का है, फ़िरके का है, तो ये काम बिदत नहीं बनेगा। अब बातें दो हैं, एक है कुरान करीम के ऊपर से देखना, जैसे ताबीन किराम में बाज़ हज़रात ऐसे थे वक्त ज़रूरत नफली नमाज में वो कुरान के ऊपर से देख लिया करते थे। दूसरी सूरत है कुरान हाथ में पकड़ना। ये दोनों सूरतें जायज़ नहीं हैं और दोनों सूरतें दुरुस्त नहीं हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी हदीस नंबर 6008 है, फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, वैसे नमाज पढ़ो जैसे मुझे नमाज पढ़ता देखते हो। और क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी किसी सहाबी ने ज़िंदगी में देखा कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने दौरान नमाज कुरान हाथ में पकड़ के तिलावत की हो, या आका करीम अलैहिस्सलाम ने कुरान पे नज़र मारी हो, दाईं बाईं जानिब रखा हो? ताबईन किराम से भी हाथ में कुरान पकड़ना तो साबित ही नहीं है, वो मैं आगे चल कर करता हूँ। अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारी ज़िंदगी में यह अमल साबित नहीं है और यह आका करीम अलैहिस्सलाम का हुक्म है। अब अमल क्या है? सही मुस्लिम की हदीस नंबर 401 है, आका करीम अलैहिस्सलाम का अमल सहाबा बयान करते हैं, वदा यदहुल युमना अलल युसरा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना दायां हाथ बाएं हाथ पर नमाज के अंदर बांधा करते थे, रखा करते थे। और हाथ बांधना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है, ना कि हाथ में कोई चीज़ पकड़ लेना और हाथ को खुला छोड़ना। और सही बुखारी की हदीस नंबर 751 में नमाज के अंदर इल्तिफात से भी मना किया गया, इधर उधर देखना या अपनी तवज्जो को बटाना किसी जानिब। अब देखें, एक बंदा नमाज में कुरान हाथ में खोल के बैठा है, उसने मोबाइल यूँ निकाला हुआ है, नमाज के अंदर देख रहा है और नमाज नहीं पढ़ रहा, मिसाल के तौर पे साइड पे बैठा है, कुर्सी पे बैठ के वो यूँ देख रहा है। अब वो नमाज में भी एक चीज़ कर रहा है, बाहर भी कर रहा है, तो नमाज का फ़र्क क्या रहा? नमाज तो नाम ही इस चीज़ का है कि अपनी पूरी तवज्जो को अल्लाह वहदहु ला शरीक की तरफ लगा देना, खालिक कायनात की बंदगी में तवज्जो करना। वो मोबाइल पर कर रहा है तवज्जो, कुरान पाक ऊपर से देख के पढ़ रहा है, तो क्या ये नमाज के अंदर अपना ध्यान किसी दूसरी जानिब लगा देना नहीं बन जाता? दूसरी बात, हमारे दोस्त इसके हक़ में एक रिवायत कहते सही बुखारी में लिखा है, क्या लिखा है जी? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का एक ग़ुलाम ज़कवान ताबई था, वो कानत आयशा यौमुहा इंदहा ज़कवान मिनल मुसहफ़,
وہ مصحف سے قرآن کے نسخے سے امامت کروایا کرتا تھا۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ اس روایت کے اندر صحیح بخاری کے اندر قرآن کو ہاتھ میں اٹھانے کا ذکر ہی نہیں ہے۔ یہی ذکر ہے کہ وہ قرآن کو دیکھ لیا کرتے تھے بوقت ضرورت، قرآن سے اوپر دیکھ کے وہ جماعت کروا لیا کرتے تھے، ہاتھ میں اٹھانے کا ذکر نہیں ہے۔ دوسری بات، کیا تابعین کرام کے دور میں ہمارے دوستوں کچھ پھر وہ مقطوع روایتیں پیش کرتے ہیں، ویسے ہم اگر کوئی تابعی کی روایت پیش کریں کہ تابعی صحابی رسول کے وہ مزار حضرت ابو ایوب انصاری کے مزار پہ گئے تابعین اور انہوں نے جا کے دعا کی تو بارش ہو گئی، تو کہتے ہیں تابعین کا عمل تو دین میں دلیل ہی نہیں ہوتا، ہم تو بس وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک نے کیا ہو صحابہ نے کیا ہو، بس اس کے علاوہ تو دین ہی نہیں ہے۔ اور اپنی باری آئے تو وہ تابعین کی 6 روایتیں لا کے کہتے ہیں دیکھیں وہ سارے پڑھتے تھے، اگر ہم پڑھ لیں تو کیا ہے۔ اچھا، ایک تو اس کے اندر قرآن ہاتھ میں پکڑنے کا ذکر نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یا صحابہ کے دور میں یا تابعین کے دور میں قرآن کریم چھوٹے سائز میں لکھا گیا تھا؟ چھپنا تو وہ تصور ہی نہیں تھا اس ٹائم، کیا لکھا گیا تھا؟ بلکہ اس وقت کا حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے جو مصحف مرتب کروائے تھے ان میں سے آج بھی وہ ترکوں کے اندر بھی کچھ محفوظ ہیں اس کے نسخہ جات، ان میں سے ایک مصحف کا وزن آج کے دور میں 80 کلو تھا، کیونکہ اس وقت قرآن کریم کاغذ بھی نادر تھا، بڑے بڑے جلی حروف میں لکھا جاتا یا چمڑے کی کھال کی تختیاں بنا کر ان کے اوپر قرآن لکھا جاتا۔ اب پورا قرآن 30 پارے 7 منزلیں وہ آپ جب چمڑے کے اوپر لکھیں تو اس کا وزن کتنا بنے گا؟ کیا اس کو کوئی اٹھا کر 80 کلو کی کتاب کو اٹھا کر کوئی بندہ نماز پڑھ سکتا ہے؟ یہ بات تو عقل میں نہیں آتی۔ اور دوسری بات، یہ تو موقوف روایت ہے، کیا موقوف روایت دین میں حجت ہو سکتی ہے؟ جبکہ اس کے مقابلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل ہے، صحابہ کا ایک عمل ہے تواتر سے، اور اس کے مقابلے میں ایک تابعی کوئی عمل کرے تو کیا رسول اللہ یا صحابہ کرام کے عمل پر اس تابعی کے عمل کو فوقیت دی جا سکتی ہے دین میں؟ کہ قرآن کو تابعین کیوں دیکھتے تھے نماز میں اور کس وقت دیکھتے تھے اور اس کی اجازت کب دی گئی ہے؟ جنہوں نے دی بھی ہے انہوں نے کب دی ہے؟ چند تابعین اس کی اجازت دیتے تھے، اور وہ بھی کب دیتے تھے سنیے۔ مصنف ابن ابی شیبہ امام بخاری رحمہ اللہ کے استاد کتاب ابواب صلاۃ التطوع کے اندر لکھتے ہیں، حدیث نمبر 7299، حضرت امام حسن بصری تابعی فرماتے ہیں لا بأس ان یؤم فی المصحف اذا لم یجد یعنی من یقرأ ظاہرا۔ آپ فرماتے ہیں ٹھیک ہے ایسا بندہ مصحف کو اپنے پہلو میں رکھ کر اس کے اوپر سے دیکھ کر نماز پڑھا سکتا ہے جب قرآن کو زبانی پڑھنے والا بندہ موجود ہی نہ ہو۔ اب دیکھیں اس ٹائم دنیا کائنات پہ جتنی جگہوں پہ مسلمان آباد ہیں، کیا ان کے پاس کوئی ایک بھی ایسا بندہ نہیں ہے جو نماز پڑھانے کے لیے جس کو ایک صورت یاد نہ ہو، یا تراویح کی 20 رکعتیں پڑھانے کے لیے اس کو قرآن کی 20 صورتیں بھی یاد نہ ہو؟ کوئی امام پاکستان میں کیا کوئی ایک محلہ ایسا ہے جہاں پر مسجد ہو وہاں پر امام بھی درکار ہو، نماز بھی پڑھانی ہے اور امام صاحب کو قرآن کی ایک صورت بھی نہ آتی ہو؟ کیا ایسا ممکن ہے؟ حسن بصری فرماتے ہیں کہ قرآن کو اوپر سے دیکھ کر، وہ بھی پہلو ہاتھ میں نہیں پکڑنا، دائیں یا بائیں جانب رکھ کے پہلو میں رکھ کر اوپر سے دیکھنا ہے، اور یہ اس وقت کرنا ہے کہ جب کوئی ایسا بندہ موجود ہی نہ ہو جس کو قرآن زبانی پڑھنا آتا ہے۔ آج کل تو یہ عذر ہی نہیں ہے، یہ تو اجازت بھی اس عذر میں دی گئی تھی۔ دوسری بات، حضرت سعید بن مسیب جلیل القدر تابعی ہیں اور حضرت امام حسن بصری دونوں سے منقول ہے، مصنف ابن ابی شیبہ حدیث نمبر 7306 اور 7307 کے اندر یہ دونوں فرماتے تھے تردد ما معک من القرآن، آپ فرماتے تھے جتنی قرآن کی صورتیں یاد ہیں بار بار تراویح میں پڑھو، ولا تقرأ فی المصحف، اور قرآن کے اوپر سے نہیں دیکھنا، اذا کان معک ما تقرأ به فی لیلۃ، جب تک ایسا بندہ ہو جس کو 10-20 صورتیں آتی ہیں اور وہ تراویح کی جماعت کرا سکتا ہے، 10 صورتیں بھی آتی ہیں، 20 رکھتے ہیں، 10 صورتیں پڑھو پھر انہی 10 کو پڑھ دو۔ حسن بصری فرماتے تھے ان کو بار بار پڑھ دو، 2 صورتیں آتی ہیں بار بار پڑھتے جاؤ، اوپر سے نہ دیکھو۔ یہ تو اس وقت اجازت دی گئی تھی جب قاری صاحب کو، امام صاحب کو قرآن کی کوئی صورت آتی نہ اور اس بندے کو امامت کروانی پڑ جائے، اور آج تو یہ عذر ہے ہی نہیں۔ تو کیا آج بھی ہو یہ اسٹائل بنانے لے چاہیے، ٹرینڈ اور فیشن کہ ہاتھ میں پکڑ لو اور پڑھتے رہو؟ اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دوسری وجہ اس عمل کے درست نہ ہونے کی یہ ہے کہ اس کے اندر عیسائیوں اور یہودیوں کے ساتھ مشابہت اختیار کرنا ہے،
کیونکہ وہ بھی اپنی نمازوں کے اندر اوپر سے دیکھ کے اپنی کتابوں کی عبادت کرتے ہیں۔ اور یہ امام اعظم ابو حنیفہ نے بات اپنے سے نہیں کی، حضرت ابراہیم نخعی عظیم جلیل القدر تابعی فرماتے ہیں انہ کرہ یوم الرجل فی المصحف کراہۃ یتشبہ باہل الکتاب، مصنف ابن شیبہ حدیث نمبر 7303 اور 307 کے اندر امام حسن بصری کا بھی یہی قول ہے کہ ہاتھ کے اندر قرآن کو اٹھا کر دیکھ کر نماز پڑھنا، اس کے اندر یہودیوں اور عیسائیوں کی مشابہت ہے، کیونکہ وہ بھی اپنے عبادت خانوں میں جب عبادت کرتے ہیں، نیٹ پہ تصویریں دیکھ سکتے ہیں آپ کہ وہ بھی ہاتھ میں اپنی کتابوں کو اٹھا کے عبادت کرتے ہیں۔ لہٰذا یہ عمل کرنا درست نہیں ہے، اس کی اجازت صرف اس وقت دی گئی تھی جب عذر ہو۔ عذر یہ ہے کہ پورے محلے میں، علاقے میں، مسجد کے نمازیوں میں سے ایک بندہ بھی ایسا نہ ہو جس کو اوپر سے جس کو قرآن زبانی یاد ہو، اس وقت ہے کہ ایک بندہ آگے ہو اور قرآن دائیں بائیں جانب رکھ کے پہلو سے قرآن پڑھے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ترمذی کی روایت ہے، یا رسول اللہ نماز میں، فرمایا نماز کے اندر قرآن ہے، اللہ کا ذکر ہے، اگر تجھے قرآن یاد ہے تو قرآن پڑھ، قرآن نہیں آتا فرمایا اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ، ان کو پڑھ کے نماز پوری کر لے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ میں پکڑ کر قرآن پڑھنے کا مشورہ نہیں ارشاد فرمایا۔ لہٰذا اسی وجہ سے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک، امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک بھی کسی صورت میں اس عمل کی اجازت نہیں۔